अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप विज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, जाना भी यूरोप है और यूरोप जाना है, काम की गर्ज से जाना है, जॉब करने के लिए जाना है। लेकिन कोई ऐसी कंट्री होनी चाहिए जहां पे हमें वीज़े में ज़्यादा कोई प्रॉब्लम ना आए और फौरी तौर पे जो है वो वीज़ा मिल जाए, और ख़र्चा भी इतना नहीं होना चाहिए। अक्सर ये डिमांड होती है हमारे पाकिस्तान भाइयों की। ठीक है जी, आज उनके लिए ऐसी ही एक कंट्री लाया हूँ जो कि आसान है। और मज़े की बात यह है इस वीज़े में कि पाकिस्तानियों से इसकी फ़ीस नहीं ली जाती। नॉर्मल इसकी फ़ीस जो है 90 यूरो है। यूरोपियन कंट्री है, हाँ शेंगन के अंदर नहीं है, लेकिन यूरोपियन कंट्री है। 90 यूरो फीस है जो कि पाकिस्तानियों से नहीं ली जाती। बाकी तमाम मुल्कों के 4 मुल्क और हैं, उनको आप छोड़ दें क्योंकि उनसे आपको कोई गरज नहीं, आपको अपने आप से गरज है। तो आपके लिए, इस कंट्री के लिए आपको वीज़ा फ़ीस की ज़रूरत नहीं। वीज़ा कौन सा होगा? वीज़ा होगा ई वीज़ा। आपने खुद अप्लाई करना है, ना ही आपने एम्बेसी में जाना है, ना ही आपने इंटरव्यू देना है वहाँ पे जाके, ना ही आपने किसी कतार में खड़े होना है, लाइन में खड़े होना है। घर बैठ के आपने सबसे पहले अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है कंप्यूटर पे बैठ कर। मैं मोबाइल की बात नहीं कर रहा, और अक्सर मेरे पुराने जो देखने वाले हैं उनको मालूम है कि मैं हमेशा यही बात करता हूँ कि जब भी आपने वीज़े का प्रोसेस करना है तो आप लैपटॉप या कंप्यूटर से किया करें। मोबाइल का ये काम नहीं होता, क्योंकि इसकी बहुत सारी वजूहत हैं, वो मैं उस डिटेल में नहीं जाऊंगा। बहरहाल आपने लैपटॉप से या कंप्यूटर से जाके ये काम करना है। आपने अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है, आपने एम्बेसी में जाना है। कौन सी एम्बेसी है? सर्बियन एम्बेसी की वेबसाइट पे जाना है, इमिग्रेशन की वेबसाइट पे जाना है। तो वहाँ से आपने अपनी रजिस्ट्रेशन करानी है। आपको वहाँ पे वाज़ह तौर पे मिल जाएगा एक फॉर्म। वहाँ पे आपने अपना नाम लिखना है, अपना एड्रेस लिखना है, अपनी नेशनलिटी लिखनी है। आपने अपना पूरा बायोडाटा जो है वहाँ पे लिख कर रजिस्टर्ड करना है। बहुत सारे लोगों को फौरी तौर पे ईमेल आ जाती है कि जी आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं, और कुछ लोगों को टाइम भी लगता है, 24 आवर भी लग जाते हैं। इसलिए घबराना नहीं है, मैसेज फौरी तौर पे करने नहीं शुरू कर देने, जी हमारी तो रजिस्ट्रेशन ही नहीं की उन्होंने, तो जनाब 24 आवर भी लग सकते हैं। जैसे उनके सिस्टम में आएगी वो आपको फौरी तौर पे वेरीफाई करते हैं। जब आप वहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो फिर आपने वीज़ा अप्लाई करना। वहाँ पे आपको 2 किस्म वीज़े जो हैं वो नज़र आएंगे। एक तो डी टाइप वीज़ा नज़र आएगा, एक सी टाइप वीज़ा नज़र आएगा। आपने सी टाइप वीज़े के ऊपर क्लिक करना है। वहाँ पे आपसे जो चीज़ें मांगी जाएंगी, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, 3-4 डॉक्यूमेंट्स हैं, वो आपने वहाँ पे देने हैं। अच्छा, बहुत सारे लोग अब कहेंगे कि जी हमें तो इस मुल्क के लिए इन्विटेशन की ज़रूरत होती है। जी बिल्कुल होती है, लेकिन अगर आप उस फॉर्म को सही तरीके से पढ़ेंगे तो वहाँ पे 2 चीज़ें लिखी होंगी। एक लिखी होगी इन्विटेशन लेटर, उसके आगे लिखा होगा या होटल बुकिंग। मेरी बात आप समझे हैं? अगर आपके पास इन्विटेशन नहीं है तो आपने होटल बुकिंग देनी है, अपना प्रूफ देना है कि हमने यहाँ पे रहना है। वहाँ पे आपने टिक मार्क करना है। होटल बुकिंग आप करवा लें पहले से ही। पहले आप एक दफ़ा फॉर्म को देख लें। फॉर्म के अंदर आपसे पासपोर्ट मांगा जाएगा, आपकी पिक्चर मांगी जाएगी, होटल बुकिंग मांगी जाएगी और बैंक स्टेटमेंट आपसे मांगी जाएगी। ये 3-4 चीज़ें हैं जो आपसे मांगी जाएगी। तो बैंक स्टेटमेंट भी इतनी नहीं चाहिए आपको। वो 19 डेज़ का वीज़ा जो है इशू करते हैं। उस सी टाइप वीज़े पे आप सर्बिया अगर चले जाते हैं और वहाँ पे आपको जॉब ऑफ़र मिल जाती है, और अक्सर लोगों को जॉब ऑफ़र मिलती है सर्बिया के अंदर, तो वो आपका वीज़ा जो है वर्क वीज़े में
جو ہے وہ بدل جاتا ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ نے یہ کام کرنا ہے، اسی طریقے سے اپنی رجسٹریشن کرنی ہے، اور اسی طریقے سے آپ نے اپنا ای ویزا جو ہے وہ اپلائی کرنا ہے۔ خاص طور پہ پاکستانیوں کے لیے اس ای ویزے کی کوئی فیس نہیں ہے، وہاں پہ لکھا ہوگا فیس کا، لیکن ساتھ میں وہ کنٹریز لکھی ہوں گی، 5 کنٹریز لکھی ہوں گی واضح طور پہ کہ ان کنٹریوں کے لیے ویزا فیس نہیں ہے۔ باقی انڈیا کے لیے بھی ہے، بنگلہ دیش کے لیے بھی ویزا فیس ہے، اور اس کے علاوہ نیپال کے لیے، تمام لوگوں کے لیے ہے۔ کچھ 5 کنٹری ایسی ہیں جن کے لیے ویزا فیس نہیں ہے، لیکن انڈیا کے لیے ہے۔ باقی جو میں نے کنٹریز آپ کو بتائی ہیں ان کے لیے ویزا فیس ہے، یہ دھیان میں رہیں۔ ایک چیز اور، اس فارم کے اندر اگر آپ کسی اور کنٹری میں جا کے جاب کر رہے ہیں آلریڈی، مڈل ایسٹ کے اندر یا کہیں بھی، تو وہاں سے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ وہاں پہ بھی آپ کو یہ فارم ملے گا اسی طرح کا ہی، اور وہاں پہ نیشنلٹی بھی لکھی ہوگی، آپ نے اپنی نیشنلٹی لکھنی ہے، اور ساتھ میں آپ نے یہ بھی ایک خانہ بھی ملے گا کہ آپ کون سی جگہ پہ ہیں اس ٹائم پہ، تو آپ نے اس شہر کا نام بھی لکھنا ہے، اس ملک کا نام بھی لکھنا ہے۔ آپ کی نیشنلٹی سے پہچانا جائے گا کہ آپ کون ہیں۔ پھر بھی آپ سے فیس نہیں لی جائے گی اگر آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے تو وہیں سے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ سعودی عربیہ میں ہیں یا عمان میں ہیں، کسی بھی کنٹری میں ہیں، تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ بالکل آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور وہاں سے بھی آپ سے فیس نہیں لی جائے گی، اور ساتھ میں واضح طور پہ یہ بھی لکھا ہوگا کہ 90 یورو اس کی فیس ہے۔ لیکن جیسے ہی آپ اپنی نیشنلٹی کا ان کو بتائیں گے، تو وہ جو لفظ لکھا ہوگا فیس کا، یہ جہاں پہ آپ نے کلک کر کے فیس پے کرنی ہوتی ہے، وہ وہاں سے ختم ہو جائے گا۔ یہ آپ ٹرائی کر لیں، ختم ہو جائے گا یا مدم ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ نے اپنا یہ جو ویزا ہے اس کو اپلائی کرنا ہے۔ میں دوبارہ سے پیپر دہرا دیتا ہوں، جن پیپرز کی آپ کو جو ڈاکومنٹس آپ کو چاہیے۔ سب سے پہلے آپ کا پاسپورٹ ہونا چاہیے، کم سے کم 6 منتھ جو ہے وہ ویلڈ ہونا چاہیے۔ آپ کی 2 عدد پکچر ہونی چاہیے، بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے آپ کی۔ کوئی لمبی چوڑی بینک سٹیٹمنٹ آپ کو وزٹر کے لیے، ٹورسٹ کے لیے نہیں چاہیے، اس کنٹری کے لیے بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ انویٹیشن لیٹر یا ہوٹل بکنگ یہ ہونا چاہیے۔ ہوٹل بکنگ آپ کے پاس ہے وہ کافی ہے، آپ کو انویٹیشن لیٹر کی ضرورت نہیں ہے۔ آخر پہ آپ کو چاہیے ہیلتھ انشورنس۔ یہ 4-5 چیزیں ہیں جو آپ نے یاد رہے کہ اگر جو آپ نے ہیلتھ انشورنس بنانی ہے، اس میں کافی سارے لوگ جو ہیں کافی غلطی کر لیتے ہیں۔ وہ آپ کو 30,000 یورو تک بنانی ہے، جو کہ 30,000 یورو کو جو ہے وہ کور کرتی ہو، وہ والی آپ نے بنوانی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے 10,000 یا 5,000 یورو کی بنوا لی ہے کہ چلو یار وہ سستی بن رہی ہے تو وہ سستی بنا لیں۔ یہ ایسا کام نہیں کرنا۔ جو ریکوائرڈ چیز ہے ان کو وہی چیز آپ نے دینی ہے، تاکہ آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور اب مجھے معلوم ہے آپ نے کام کے بارے میں پوچھنا ہے، جی کام کون کون سے ہیں؟ پیزا ڈیلیوری، مطلب فوڈ ڈیلیوری کے بہت زیادہ کام ہے وہاں پہ سربیا کے اندر، کیونکہ بہت سارے لوگ وہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں، سیر و تفریح کرنے کے لیے آتے ہیں۔ پیزا مطلب فوڈ ڈیلیوری کا ہر جگہ پہ آپ کو کام مل سکتا ہے۔ جس بھی ریسٹورنٹ پہ چلے جائیں گے، کوئی بھی سروس جو چل رہی ہے ہوم سروس، وہاں پہ آپ کو ایک بڑی مشہور کمپنی ہے، بلٹ نام کی کمپنی ہے، وہ تقریباً پورے یورپ کے اندر ہے، اور بہت بڑی وہ کمپنی ہے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ پورے یورپ کے اندر ہے، اس کے اندر بھی آپ کو کام مل سکتا ہے۔ اور سرفرست جو کام ہوتا ہے ان کنٹریوں میں جو ڈیولپنگ چل رہی ہے، اس لحاظ سے کنسٹرکشن کے کام کے اندر جو ہے، اگر آپ کنسٹرکشن میں سے کسی بھی فیلڈ کو جانتے ہیں تو اس کا کام بھی آپ کو مل سکتا ہے، کیونکہ آج کل ہر دنیا کی ہر کنٹری کے اندر کنسٹرکشن جو ہے وہ بڑھ چڑھ کے سب سے زیادہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے۔ تو مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ